हम ऐसे लोगों की ज़िंदगियों को ना सिर्फ याद रखें मगर उनको सेलिब्रेट करें, क्योंकि ये यकीनी तौर पर आम लोग नहीं हैं, ये स्पेशल लोग हैं, ये यूनिक लोग हैं। करामत ना, मैं अभी बात हो रही है बहुत सी पायलट के बारे में, मैं आप लोगों को उससे पहले ले जाना चाहती हूँ। 1971 में जब कराची में एक मजदूर तहरीक उठी थी, वर्कर्स तहरीक, उस वक्त जो लीडर्स थे उस तहरीक के, उनमें से उस्मान बलोच, करामत अली, फैजुल्ला, बाबर खान, ये लोग थे। और जो इंटरेस्टिंग बात है जो आप लोगों को मैं याद दिलाना चाहती हूँ कि उस्मान और करामत और बाबर खान और फैजुल्ला, ये चारों नाम ये खुद मजदूर थे, ये खुद मजदूर तबके से ताल्लुक़ रखते थे। और आज भी जब मैं इनसे मिलती हूँ तो ये प्राउड हैं इस बात के कि इनका ताल्लुक़ मजदूर तबके से है। आम तौर से जो लीडर्स उठते हैं मजदूर तबके से, वो भूल जाते हैं अपने बैकग्राउंड को और वो छुपाना चाहते हैं अपने बैकग्राउंड को, मगर ये इनकी अजमत है कि दे आर प्राउड ऑफ देयर बैकग्राउंड। 1971 में साइट एरिया में जब ये जलसा हुआ था, जहाँ पे एक मजदूर को मार का फ्यूनरल जा रहा था और उस पर भुट्टो साहब ने फायरिंग करवाई थी, उस वक्त ये मजदूर तहरीक उठी थी और उस वक्त मेरी मुलाकात इन चारों लोगों से हुई थी। उस्मान बलोच, करामत अली, बाबर खान, ये लोग लीड कर रहे थे इस तहरीक को। और करामत की ख़ास बात ये थी कि वो सिर्फ मजदूर तहरीक से ताल्लुक़ नहीं रखता था, वो पढ़ने लिखने से भी ताल्लुक़ रखता था। और ये कम ऐसे लोग थे उस वक्त जो कि किताबें भी पढ़ते थे, जो सोचते भी थे, जो सवाल उठाते थे और जिनका ख्वाब था, जो ख्वाब हमने 1971 में देखे थे, वो ख्वाब ये नहीं थे कि हम पायलट बनाएंगे, ये बाद में बने। उस वक्त ख्वाब थे कि हम ऐसा समाज बनाएंगे, एक ऐसी दुनिया बनाएंगे जहाँ इंसाफ होगा, जहाँ जुल्म नहीं होगा, जहाँ इस्तेसाल नहीं होगा, जहाँ तबके नहीं होंगे, जहाँ पे लोग बराबर होंगे, जहाँ पे लोग सच्चे होंगे, एक दूसरे के प्यार और मोहब्बत के साथ रहेंगे। This was the vision that Karamat had, and this was the vision that he died with. दूसरा उसका जो विजन था, बिकॉज मैं ये समझती हूँ करामत एक विजनरी था, दूसरा उसका विजन था जो उसके मरते वक्त तक था कि ये जो वर्कर्स स्ट्रगल है ये यूनाइट हो जाए। उसकी ज़िंदगी में नहीं हुई यूनाइट। हर मे डे पे ये मसला होता था, हम इधर करेंगे जलसा, हम उधर करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। हर साल करामत का ये ख्वाहिश होती थी कि मिल के करें। Power is in unity. Power is in togetherness, not in division. ये डिवीजन हमने अंग्रेजों से सीखा है, कॉलोनियलिज्म का डिवीजन, डिवाइड एंड रूल। We have to be together. अगर हम मिल के इकट्ठा होकर के जो भी मूवमेंट चलाएं, वो मूवमेंट की ज़्यादा पावर होती है बनिस्बत इसके कि आज आप करें और कल मैं करूं और परसों वो करें। तो इस पे गौर करें संजीदगी से कि ये लोगों ने जो अपने सारी ज़िंदगी के एक्सपीरियंस में इकट्ठा किया, वो ये किया कि यूनाइट हो जाए। 71-72 में मुत्तहिदा लेबर फेडरेशन बना। क्यों बना? सिर्फ इसीलिए बना मुत्तहिदा लेबर फेडरेशन कि हर सारे मजदूर के और सारे तंजीमें और ट्रेड यूनियंस इकट्ठा हो जाएं। और उस वक्त अलहदा होने का सवाल ही नहीं था। उस वक्त हर मजदूर और हर मजदूर तहरीक का नारा जो होता था वो ये होता था, हर मजदूर भाई भाई। ये नहीं होता था कि मैं मजदूर पंजाब का तो मैं मजदूर वहाँ का या मैं मजदूर यहाँ का। तो ये
اس لیے وہ تحریک لمبی چلی, توڑ دی گئی. جو اسٹیبلشمنٹ تھا, جو رولنگ طبقہ تھا, جو رولنگ حکومتیں تھیں, انہوں نے بہت کوشش کر کے توڑا ان تحریکوں کو, مگر بہت سارے ایسے لوگ اب تک ہیں جو اس تحریک کو ریوائیو کرنا چاہتے ہیں اور اپنے اپنے طور سے اپنی اپنی جگہ پہ کام کر رہے ہیں, چاہے وہ سوات میں بیٹھا ہوا ہو, چاہے وہ لیاری میں بیٹھا ہوا ہو, لوگ علیحدہ علیحدہ کام کر رہے ہیں, لوگ جو انسپائرڈ ہوئے ہیں ان ساری تحریکوں سے. تیسرا ویژن کیا تھا؟ تیسرا ویژن یہ تھا پاک انڈیا پیپلز فورم. 1995 میں یہ 1992 میں پہلی دفعہ یہ بنا ہے پاک انڈیا پیپلز فورم, اور اس کی کنونشنز ہوئے ہیں مختلف شہروں میں, کچھ ہندوستان کے, کچھ پاکستان کے. کیونکہ کانسیپٹ کیا تھا؟ کانسیپٹ یہ تھا, اور ابھی بھی, اور جو کرامت کے دل کے بہت قریب تھا, وہ تھا ون ساؤتھ ایشین آئیڈینٹی. کیونکہ اس نے اپنی تحقیق سے, اپنے ایکسپیرئنس سے سمجھ لیا تھا کہ صرف ہم ایز پاکستانی آئیڈینٹی کہیں نہیں پہنچ پائیں گے. یہ جو گلوبلائزیشن ہے اور جو انٹرنیشنلزم ہے, انٹرنیشنل پالیٹکس ہے, اس میں اگر ہم ایک ساؤتھ ایشیا آئیڈینٹی بن کے مل کر کے اسٹرانگ ہو جائیں, دین وی ول ہیو سم سے ان انٹرنیشنل پالیٹکس. تو دکھ کی بات یہ ہے کہ یہ سارے خواب نہیں پورے ہوئے اس کی زندگی میں, مگر بہت سارے لوگ ہیں جو یہ شیئر کرتے ہیں یہ خواب, اور میں سمجھتی ہوں وہ ان کو پورے کریں گے. کرامت کے لیے دنیا بھر سے میسیجز آئے ہیں, فرام ساؤتھ امریکہ ٹو یو کے ٹو, مطلب ملالہ یوسفزئی نے مجھے فون کر کے میسیج دیا, انڈیا سے للیتا رام داس جو ساؤتھ ایشین پیس کے لیے ایڈمرل رام داس کی وائف ہیں, انہوں نے فون کر کے میسیج دیے. دنیا بھر سے میسیجز آ رہے ہیں بیکاز کرامت واز این انٹرنیشنلسٹ. وہ صرف ایک مارکسسٹ نہیں تھے, وہ صرف ایک انقلابی نہیں تھے, وہ صرف ایک باغی نہیں تھے, وہ ایک انٹرنیشنلسٹ تھے. اور ان کا دنیا بھر میں انہوں نے لوگوں کو لے کر کے, جوڑ کر کے اپنی سوچ, اپنا موومنٹ آگے بڑھایا ہے. اینڈ فائنلی perhaps it may not be wrong to say کہ کرامت was also a philosopher. اس نے بہت سوچا, اس نے بہت سوال کیے, وہ بہت بڑے بڑے عظیم عظیم لوگوں کے ساتھ بیٹھا, اور ان لوگوں نے اس کو بالکل ایکوالٹی دے کر کے بٹھایا آپس میں. فرام پیپل لائک, جیسے میں نے اس دن نام لیے تھے, فرام پیپل لائک کوفی عنان ٹو ڈیزمنڈ ٹوٹو ٹو طارق علی, یہ سب لوگ برابری کے ساتھ بیٹھ کر کے گفتگو کرتے تھے. میں نے جو اس کے ٹریبیوٹ کے لیے ایک اردو غزل چوز کی ہے, یہ ایسی چیز ہے جو میں عام طور سے نہیں کرتی ہوں, کیونکہ میری بھی کوشش ہوتی ہے کہ میرا جو رقص ہے یا میرا جو فن ہے وہ انقلاب کے ساتھ اور انقلابی سوچ کے ساتھ جڑا رہے. مگر آج کی جو پیشکش ہے وہ, کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ میں جب کرامت سے ملی تھی مجھے اردو نہیں آتی تھی, میں انگلش میڈیم سکولز کی پڑھی ہوئی تھی اور میں باہر سے پڑھ کے آئی ہوئی تھی, اور بہت ساری اردو میں نے اسی کے ساتھ مل کر کے سیکھی تھی. تو یہ ایک ایسی چیز تھی جو ہم لوگ بہت مل کے پڑھتے تھے, اور یہ تھا غالب. کیونکہ غالب کی شاعری میں پڑھتی تھی, اچھی لگتی تھی, مگر بالکل نہیں سمجھ میں آتی تھی. ابھی بھی شاید نہیں سمجھ میں آتی ہے, بٹ بہرحال میں, کیونکہ ٹریبیوٹ وہ ہوتا ہے, میں سمجھتی ہوں جو انسان کے پاس سب سے قیمتی چیز اپنی ہے اور سب سے خوبصورت چیز اپنی ہے وہ پیش کریں. تو میرے پاس میرا فن ہے, میرا رقص ہے, اور میں ہمیشہ یہی پیش کرتی ہوں.